subscribe to our channel and press the bell icon. अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात। सर अब्दुलसत्तार खान इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तक़बाल है। 8th जोग्राफ़ी उर्दू मीडियम सबक नंबर 8 देखेंगे, सनत, सवालात के जवाबात और सरगर्मियाँ। आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को आखिर तक देखिए। चलिए शुरुआत करते हैं। सवाल नंबर 1, सही मुतबादिल के सामने बने चौकोन में सही का निशान लगाइए। अलिफ, सनती तरक्की पर दर्ज झैल में से कौन सा आमिल असरानंदाज नहीं होता? हवा। बे, दर्ज झैल में से किस सनत का शुमार छोटे पैमाने की सनत यानी छोटी सनत में होता है? दूसरा है जिल्द साजी की सनत। दर्ज झैल में से किस शहर में इतलाती टेक्नोलॉजी का मरकज़ नहीं है? पहला जवाब है पुरानी दिल्ली। दाल, सनतकारों को मुनाफा में से 2% रकम किस लिए इस्तेमाल करना ज़रूरी है? दूसरा, सनतों की समाजी ज़िम्मेदारी पर। सवाल नंबर 2 है, दर्ज झैल बयानात सही हैं या गलत लिखिए। गलत बयान को दुरुस्त कीजिए। अलिफ, मुल्क में छोटी और दरमियानी पैमाने की सनतें बड़ी सनतों के लिए नुकसानदा होती है। बे, मुल्क में सनतकारी मुल्क की माशी तरक्की का आशारिया होती है। जीम, MIDC के क़याम का मकसद सनतों की लामरकज़ियत है। दाल, सनतों की समाजी ज़िम्मेदारी हर सनत के लिए लाजमी है। पहले का जवाब है गलत। सही बयान, मुल्क में छोटी और औसत पैमाने की सनतें बड़ी सनतों के लिए तकमीली होती है। बे, ये जवाब सही है। जीम, ये भी जवाब सही है। दाल, चौथे का जवाब गलत है। सही बयान, सनतों की समाजी ज़िम्मेदारी हर सनत के लिए लाजमी नहीं है। सवाल नंबर 3 है, दर्ज झैल सवालों के जवाब 3 से 4 जुमलों में लिखिए। अलिफ, सनती इलाक़ों के लिए हुकूमत की जानिब से कौन कौन सी सहूलतें मुहैया होती है? बे, सनती तरक्की के असरात कौमी तरक्की पर किस तरह पड़ते हैं? अपने अल्फाज में लिखिए। जीम, सनतों की समाजी ज़िम्मेदारी की अफादियत के मुतालिक अपने ख़यालात मुख्तसरन लिखिए। दाल, छोटी सनतों की कोई 3 खसूसियात लिखिए। पहले का जवाब है सनती इलाक़े के लिए हुकूमत की जानिब से दर्ज झैल सहूलतें मुहैया होती है। एक, सनती इलाक़ों की सनतों को हुकूमत की जानिब से बिजली, पानी और टैक्स में सहूलत दी जाती है। दूसरा, सनती इलाक़ों की सनतों को हुकूमत की जानिब से रियायती कीमत पर ज़मीन फ़राहम की जाती है। बे का जवाब है पहला नुक्ता है, सनती तरक्की की वजह से रोज़गार की सतह में इजाफ़ा होता है। 2, मुल्क के लोगों को रोज़गार मिलने की वजह से फ़ीकस आमदनी में इजाफ़ा होता है, जिसके नतीजे में इनका मेयार ज़िंदगी बुलंद होता है। 3, सनती तरक्की की वजह से मुल्क की मजमूई कौमी आमदनी में इजाफ़ा होता है। चौथा, मुल्क में पैदा होने वाली अशिया को बरामद किया जाता है, जिससे मुल्क को गैर मुल्की करेंसी हासिल होती है। इस तरह सनती तरक्की का कौमी तरक्की पर असर पड़ता है। जीम का जवाब है पहला नुक्ता, समाज में बड़े पैमाने पर मुनाफा कमाने वाले सनतकारों या सनती ग्रोह को अपने मुनाफे की कुछ फ़ीसद रकम समाजी फलाह व बहबूद के कामों के लिए खर्च करना समाजी ज़िम्मेदारी कहलाता है। दूसरा, सनतों की समाजी ज़िम्मेदारी में सनतकार या सनती ग्रोह अलिफ, तालीम या सेहत आम्मा से मुतालिक सहूलतें फ़राहम कर सकते हैं। बे, समाज के बेसहारा लोगों, माजूरों और ज़रूरतमंद अफराद के लिए रहनुमाई के मराकज़ चला सकते हैं। जीम, किसी गांव को गोद लेकर इसकी तरक्की में हाथ बटा सकते हैं। दाल, माहौलियाती तरक्की के मराकज़ क़ायम कर सकते हैं। 3, सनतों की समाजी ज़िम्मेदारी के सबब अतराफ़ के लोगों की फलाह व बहबूद हो सकती है। ये चौथे का जवाब है छोटी सनतों की तो कोई 3 खसूसियात हस्ब झैल हैं। पहला नुक्ता है छोटी सनतों को सरमाया, जगह और मशीनों की निस्बतन कम तनासुब में ज़रूरत होती है। दूसरा, छोटी सनतों में निस्बतन कम नफरी क़ुव्वत की ज़रूरत होती है। 3, छोटी सनतों में पैदा होने वाली अशिया के बाज़ार, मंडी निस्बतन महदूद होते हैं। चौथा सवाल है, तफसीली जवाब लिखिए। अलिफ, सनती तरक्की पर असरअंदाज होने वाले अवामिल की वजाहत कीजिए। बे, महाराष्ट्र इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के फ़ायदे लिखिए। जीम, इत्तलाती टेक्नोलॉजी की सनत की अहमियत बयान कीजिए। दाल, भारत की आबादी के लिहाज से नई नई सनतों का क़याम बेरोज़गारी को दूर करने का एक बेहतरीन ज़रिया है, वजाहत कीजिए। अलिफ का जवाब है सनती तरक्की पर असरअंदाज होने वाले अवामिल। पहला नुक्ता है तबई साख्त, ख़ाम माल, नफरी क़ुव्वत, पानी की फ़राहमी,
نقل و حمل کی سہولیات، سرمایہ بازار، سرکاری پالیسیاں، سیاسی حالات وغیرہ، یہ عوامل کسی علاقے ملک کی صنعتی ترقی پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ دوسرا نقطہ ہے مثلاً گھنا جنگلاتی علاقہ، پہاڑی علاقہ، ریگستانی علاقہ وغیرہ مقامات کی ناموافق طبعی ساخت کی وجہ سے اور نقل و حمل کی سہولیات کے محدود پیمانے پر فراہمی کے سبب صنعتی ترقی محدود پیمانے پر ہوتی ہے۔ تیسرا ہے مثلاً زرخیز میدانی علاقے۔ زرخیز میدانی علاقے میں زرعی ترقی خوب ہوتی ہے۔ زرعی مال کا دیگر پیشوں میں خام مال کے طور پر استعمال ہونے کی وجہ سے ایسے علاقوں میں دیگر صنعتوں کو فروغ حاصل ہوتا ہے۔ تیسرے کا جواب ہے مہاراشٹر انڈسٹریل ڈیولپمنٹ کارپوریشن کا قیام 1 اگست 1962 کو عمل میں آیا۔ دوسرا نقطہ، اس کارپوریشن کے ذریعے مہاراشٹر کے ہر ضلع میں صنعتی علاقہ تشکیل دیا گیا۔ تیسرا، ان صنعتی علاقوں کی صنعتوں کو حکومت کی جانب سے زمین کی قیمت، بجلی، پانی اور ٹیکس میں رعایت دی جاتی ہے، اس وجہ سے صنعت کاری کو فروغ ہوتا ہے۔ چوتھا ہے ہر ضلع میں MIDC کے ذریعے صنعتی علاقہ تشکیل دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے صنعتوں کی لامرکزیت کو فروغ ہوتا ہے۔ پانچواں، MIDC ریاست میں روزگار کی سطح، تجارت اور لوگوں کے معیار زندگی کو بلند کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ تیسرے کا جواب ہے اطلاعاتی ٹیکنالوجی کی صنعت میں معلومات تلاش کرنا، معلومات حاصل کرنا، معلومات کا تجزیہ کرنا، طلب کے مطابق معلومات فراہم کرنا وغیرہ امور شامل ہے۔ اس کے نتیجے میں اطلاعاتی ٹیکنالوجی کی صنعت کے ذریعے دنیا میں کسی بھی شخص کو دنیا کے کسی بھی معاملے کی معلومات آسانی سے حاصل ہو سکتی ہے۔ اس صنعت میں معلومات سے متعلق امور کے لیے کمپیوٹر، انٹرنیٹ، موبائل فون وغیرہ وسائل بڑے پیمانے پر استعمال کیا جاتا ہے۔ ان وسائل کے ذریعے نسبتاً کم خرچ، کم وقت اور کم محنت میں حسب ضرورت معلومات فراہم ہو سکتی ہے۔ تیسرا نقطہ ہے اس صنعت سے حاصل ہونے والی معلومات کی مدد سے انفرادی، تعلیمی، معاشی، سماجی اور تہذیبی ترقی کرنا ممکن ہو جاتا ہے۔ چوتھے کا جواب ہے بھارت کی آبادی کے لحاظ سے نئی صنعتوں کا قیام۔ اس کا جواب ہے پہلا نقطہ ہے 2011 کی مردم شماری کے مطابق بھارت کی آبادی 2011 میں تقریباً 121 کروڑ تھی۔ بھارت کے زیادہ تر لوگوں کا اہم پیشہ زراعت ہے اور بھارت میں زیادہ تر زراعت موسمی نوعیت کی ہوتی ہے۔ اسی کا نتیجہ ہے کہ بھارت میں روزگار کا تناسب زیادہ ہے، اس لیے بھارت میں بڑے پیمانے پر صنعتوں کا قیام اشد ضروری ہے۔ تیسرا نقطہ ہے بھارت میں بڑے پیمانے پر چھوٹی صنعتیں اور اوسط درجے کی صنعتیں قائم کی جائیں تو بے روزگار افراد، عورتوں کو بڑے پیمانے پر روزگار کے مواقع فراہم ہوں گے۔ چوتھا نقطہ ہے بھارت میں بڑے پیمانے پر بڑی صنعتیں قائم کی جائیں تو شہر کاری کو فروغ ہوگا اور دیہی علاقوں سے شہری علاقوں کی طرف بڑے پیمانے پر ہونے والی آبادی کی نقل مکانی کو روکنا ممکن ہوگا۔ قومی آمدنی میں اضافہ ہوگا اور اس طرح سے بے روزگاری کو دور کرنا ممکن ہوگا۔ درج ذیل بیانات کے لیے رواں خاکہ تیار کیجیے۔ آپ جو کپڑے استعمال کرتے ہیں ان کا کھیت سے لے کر آپ تک پہنچنے کا سفر۔ دوسرا ہے کسی صنعت کے مقام کا تعین کرنے والے ضروری عوامل۔ فرق واضح کیجیے درمیانی پیمانے کی صنعت، بڑے پیمانے کی صنعت، زراعت کی تکمیلی صنعت، اطلاعاتی ٹیکنالوجی کی صنعت۔ اس کا جواب ہے پہلے کا جواب ہے جو ہم نے کپڑے کے استعمال کا یعنی اس کا جو سفر بیان کرنا ہے، پہلے زرعی مال یعنی کپاس تیار ہوتی ہے، کپاس سے سوت تیار ہوتا ہے، سوت تیار کر کے دھاگے اور کپڑے کی تیاری ہوتی ہے۔ صنعت کا مقام کا تعین کرنے والے عوامل، سب سے پہلے ہے طبعی عوامل، طبعی ساخت، مٹی، معدنی دولت، آب رسانی۔ معاشی عوامل، زراعت اور خام مال، نقل و حمل، بازار، سرمایہ۔ دیگر عوامل، نفری قوت کی تعداد، نفری قوت کی خوبیاں، سائنسی ترقی، تکنیکی ترقی۔ اگلے سوال کا جواب ہے درمیانی صنعت اور بڑی صنعت، اس میں فرق بتانا ہے۔ تو اس کا تناسب دیکھیے، بڑی صنعتوں کے مقابلے میں درمیانی یعنی اوسط درجے کی صنعتوں کے لیے کم مقدار میں سرمایہ، جگہ، نفری قوت، مشینی آلات کی ضرورت ہوتی ہے۔ اب درمیانی صنعتوں کے مقابلے میں بڑی صنعتوں کے لیے بڑے پیمانے پر سرمایہ، جگہ، نفری قوت اور مشینی آلات کی ضرورت ہوتی ہے۔ مثالیں،
درمیانی صنعت پھلوں پر اعمال کی صنعت یعنی فوڈ پروسیسنگ، گڑ سازی وغیرہ درمیانی صنعت کی مثالیں ہیں، اور بڑی صنعت یعنی شکر سازی، کپڑے کی صنعت، موٹر سازی، دوا سازی وغیرہ بڑی صنعتوں کی مثالیں ہیں۔ اب زراعت کی تکمیلی صنعت اور اطلاعاتی ٹیکنالوجی کی صنعت، اس کی مقام بندی عام طور پر زراعت کی تکمیلی صنعت کی مقام بندی دیہی علاقوں میں پائی جاتی ہے، اور اطلاعاتی ٹیکنالوجی کی صنعت عام طور پر اطلاعاتی ٹیکنالوجی کی صنعت کی مقام بند شہری علاقوں میں پائی جاتی ہے۔ نوعیت زراعت کی تکمیلی صنعت کا شمار روایتی صنعتوں میں ہوتا ہے، اور اطلاعاتی ٹیکنالوجی کی صنعت کا شمار جدید صنعتوں میں ہوتا ہے۔ امید ہے آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگلے ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔